कुछ लम्हे बिताने के लिए आया है। इन लम्हों को थोड़ा सा यादगार बनाने के लिए शिराज मेहदी को ज़रूर चाहूँगा कि वो आए और अपना कलाम पेश करें। हालांकि थोड़ी सी देर हो गई, गलती मेरी है, मगर कलाम सुने बगैर तो शिराज मेहदी को भी नहीं छोड़नी है। क्यों फैयाज भाई, सही कह रहा हूँ मैं? तो बहुत सारी तज़ल्लुतार तालियां आप लोग की गूंज शिराज मेहदी भाई के लिए। सदर मोहतरम फरहत साहब, हुजूर, बात दरअसल ये है, मैं इस मौके को गनीमत जान रहा था। असातिज़ा पहले पढ़ चुके हैं, मेरा तो कोई सुनाने का इरादा नहीं था। मैंने कहा मौका गुजर रहा है, लेकिन अब्दुल्ला भाई ने इस बात को याद रखा। मैं यकीनन इस मुशायरे का सबसे छोटा शायर हूँ, लेकिन बहरहाल आपका हुक्म है। सदर साहब की इजाज़त तलब करते हुए मैं कुछ अशार पेश करता हूँ। हाज़िर, अच्छे दिन आने की बहुत बातें हो रही थी, इसी पस मंज़र में चार मिसरे सुनिए। तेरे आने से कोई दिन भी कहाँ है बेहतर, तेरे आने से कोई दिन भी कहाँ है बेहतर, कहाँ है बेहतर। एक तू ही है फकत जो कि यहाँ है बेहतर। तेरे आने से कोई दिन भी कहाँ है बेहतर, एक तू ही है फकत जो कि यहाँ है बेहतर। ये बुझी आग, ये अतराफ की खामोश हवा, ऐसे माहौल में बस एक धुआं है बेहतर। ये बुझी आग, ये अतराफ की खामोश हवा, ऐसे माहौल में बस एक धुआं है बेहतर। तेरी आमद का भरोसा न कि जाने का यकीन। बहुत अच्छे। कभी कभी शेर उसी समत हो जाते हैं, कभी जहन गवारा नहीं करता। तेरी आमद का भरोसा न कि जाने का यकीन, किस तरह कोई करे तेरे फसाने का। तेरी आमद का भरोसा न कि जाने का यकीन, तेरी आमद का भरोसा न कि जाने का यकीन, किस तरह कोई करे तेरे फसाने का यकीन। अब तो ले दे के यही दोनों बचे हैं जिंदा, एक निभाने का यकीन, एक दिखाने का यकीन। अब तो ले दे के यही दोनों बचे हैं जिंदा, एक निभाने का यकीन, एक दिखाने का यकीन। अहलियाने कुवैत एक चार मिसरे आपको देता हूँ कि वक्त को समझो, हर एक पल की नज़ाकत जानो। वक्त को समझो, हर एक पल की नज़ाकत जानो। फैज़ तिनके से भी मिल जाए तो नेमत जानो, और बेहिसी ओढ़ के सो जाए जहाँ लोग वहाँ, एक भी आँख खुली हो तो गनीमत जानो। वक्त को समझो, हर एक पल की नज़ाकत जानो। फैज़ तिनके से भी मिल जाए तो नेमत जानो, बेहिसी ओढ़ के सो जाए जहाँ लोग वहाँ, एक भी आँख खुली हो तो गनीमत जानो। है ये किरदार हर एक पहलू से ऊंचा पहलू, है ये किरदार हर एक पहलू से ऊंचा पहलू। मैंने हर शख्स को अफकारो अमल से जाना, पास असलाफ की तकदीस का रखा, लेकिन मैंने पेड़ों को जड़ों से नहीं फल से जाना। पास असलाफ की तकदीस का रखा, तकदीस का रखा, लेकिन मैंने पेड़ों को जड़ों से नहीं फल से जाना। उस पार जो देखूं तो है तैयार मुखालिफ। उस पार की बात नहीं कर रहा हूँ, इशारे में है। उस पार के लोग थोड़े सा खामोश तो है, थोड़ी मुखालिफत तो हो सकती है। उस पार जो देखूं तो है तैयार मुखालिफ, इस पार जो देखूं तो है हर यार मुखालिफ। काबू में ज़बां थी तो थे बेसमत तखय्युल, अब सोच मेरे बस में तो गुफ्तार मुखालिफ। काबू में ज़बां थी तो थे बेसमत तखय्युल, अब सोच मेरे बस में तो गुफ्तार मुखालिफ। फरहत साहब एक शेर कहने की कोशिश किए, देखें। अब सोच मेरे बस में तो गुफ्तार मुखालिफ, दामन को झटकता हूँ मैं रुक रुक के सफर में। दामन को, एक अहद को डिफाइन करने की कोशिश की कि दामन को झटकता हूँ मैं रुक रुक के सफर में, रुक रुक के सफर में। हर बार निकल आते हैं दो चार मुखालिफ, दामन को
جھٹکتا ہوں میں رک رک کے سفر میں، ہر بار نکل آتے ہیں دو چار مخالف، وفا سے بڑھ کر وفا کی ہم نے، آج ہم سے وفا کا ثبوت مانگا جاتا ہے، وفا سے بڑھ کر وفا کی ہم نے، وفا کا اب ہم ثبوت بھی دیں، وفا سے بڑھ کر وفا کی ہم نے، وفا کا اب ہم ثبوت بھی دیں، یہ کون سورج سے پوچھتا ہے کہ آپ تھوڑی سی روشنی دیں، یہ کون سورج سے پوچھتا ہے کہ آپ تھوڑی سی روشنی دیں، جواب برسیں گے آسمان سے، سوال اپنے بدل کے دیکھیں، جواب برسیں گے آسمان سے، جواب برسیں گے آسمان سے، سوال اپنے بدل کے دیکھیں، بہت دیا ہے لبوں کو پانی، لبوں کو تھوڑی سی تشنگی دیں، بہت دیا ہے لبوں کو پانی، بہت دیا ہے لبوں کو پانی، جواب برسیں گے آسمان سے، سوال اپنے بدل کے دیکھیں، بہت دیا ہے لبوں کو پانی، لبوں کو تھوڑی سی تشنگی دیں، لبوں کو تھوڑی سی تشنگی دیں۔ ایک غزل کے بس 4-5 شعر یاد کرتا ہوں، تھوڑا سا مختلف لہجے کے ہیں۔ دنیا والوں تم لوگوں نے ہنستا چہرہ دیکھا ہے، دنیا والوں تم لوگوں نے ہنستا چہرہ دیکھا ہے، تنہائی نے لیکن میرا سچا چہرہ دیکھا ہے، دنیا والوں تم لوگوں نے ہنستا چہرہ دیکھا ہے، تنہائی نے لیکن میرا سچا چہرہ دیکھا ہے۔ ایک عہد کی بات ہے کہ اپنے ہر حال کا شاہد وقت ہے، کیونکہ اس نے تو ہنستا بستا بنتا بگڑتا مرتا چہرہ دیکھا ہے، اپنے ہر حال کا شاہد وقت ہے، کیونکہ اس نے تو ہنستا بستا بنتا بگڑتا مرتا چہرہ دیکھا ہے۔ اور غزل کے تغزل کے لہجے کے 2-3 شعر یہاں سے پیش کرتا ہوں کہ خواب و خیالوں میں بھی ہم نے پاس ادب کا رکھا ہے، خواب و خیالوں میں بھی ہم نے، خواب و خیالوں میں بھی ہم نے پاس ادب کا رکھا ہے، آپ سے پہلے پوچھا اور پھر آپ کا چہرہ دیکھا ہے، خواب و خیالوں میں بھی ہم نے پاس ادب کا رکھا ہے، آپ سے پہلے پوچھا اور پھر آپ کا چہرہ دیکھا ہے، آنکھوں میں ہی ایسی کشش تھی آنکھوں کے ہی رہے اسیر، دعویٰ یہ تو کر نہیں سکتے پورا چہرہ دیکھا ہے، آنکھوں میں ہی ایسی کشش تھی آنکھوں کے ہی رہے اسیر، دعویٰ یہ تو کر نہیں سکتے پورا چہرہ دیکھا ہے۔ اور عباسی صاحب آپ کی نظریہ شعر کے لب پہ تبسم خود میں گمسم ایسے کبھی نہیں تھے تم، لب پہ تبسم خود میں گمسم ایسے کبھی نہیں تھے تم، کچھ تو بتاؤ آخر صاحب کس کا چہرہ دیکھا ہے، لب پہ تبسم خود میں گمسم ایسے کبھی نہیں تھے تم، کچھ تو بتاؤ آخر صاحب کس کا چہرہ دیکھا ہے، ساقی تو ساقی ملا مفتی عابد زاہد واعظ کا، ساقی تو ساقی ملا مفتی عابد زاہد واعظ کا، میں نے میخانے میں چھپ کر سب کا چہرہ دیکھا ہے، ساقی تو ساقی چھپ کر کا جواب نہیں ہے، اور میں چھپ رہا تھا اور آپ وہاں پہنچ گئے، میں نے میخانے میں چھپ کر سب کا چہرہ دیکھا ہے، دنیا والوں تم لوگوں نے ہنستا چہرہ دیکھا ہے، تنہائی نے لیکن میرا سچا چہرہ دیکھا ہے۔ آپ کی سماعتوں کا بہت بہت شکریہ، بہت بہت۔ آئیے حضرات، اب ہم مشاعرے کے آخری منزل پہ آ گئے ہیں، وہ لمحہ جس کی یقیناً آپ تمام بہت بے چینی سے انتظار کر رہے ہیں۔ حاضرین، آج کی شام جناب فرحت شہزاد کے نام کی گئی ہے، وہ آج اس مشاعرے کی صدارت بھی فرما رہے ہیں۔ ہندوستان والے کہتے ہیں کہ فرحت شہزاد ہمارے ہیں، پاکستان والے کہتے ہیں یہ تو ہمارے ہی ہیں، امریکہ والے کہتے ہیں یہ تو پاسپورٹ بھی یہی کہتا ہے۔ بہرحال لیکن فرحت شہزاد صاحب خود اس قبیل کے شاعر ہیں جو نہ اپنے آپ کو ہندوستان سے، نہ پاکستان سے، نہ امریکہ سے، نہ کسی ملک سے وابستہ کرتے ہیں۔ وہ خود اس بات کا اعتراف کرتے ہیں کہ آج ہم کسی ملک کے نہیں بلکہ زمین کے باشندے ہیں۔ میں آج کے صاحب صدر جناب فرحت شہزاد صاحب کو اس شعر کے ساتھ دعوت دیتا ہوں۔
ہے